28वीं तरमीम आ रही है या नहीं आ रही, अगर आ रही है तो उसमें क्या क्या शामिल है। ये जो थॉट है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में काफी पहले से एग्जिस्ट करती है। अनमोल उर्फ पिंकी जो आजकल बहुत छाई हुई है हर जगह पे और मुल्जिमा है, शख्सियात ने, उस जैसे लोगों ने हमारे मुल्क और कौम के मुस्तकबिल से, हमारे बच्चों से उन्होंने खिलवाड़ किया है। आई थिंक कोई पब्लिक सिंपैथी लेने के लिए कुछ स्टेटमेंट्स उसने दी हैं, उनका भी थोड़ा पोस्टमार्टम होना जरूरी है। कि दो बातों पे तफसीली इजहार ख्याल करना चाहती हूँ और कुछ खबर भी जो मेरे पास है इस हवाले से वो गोशगुजार करना चाहती हूँ। एक तो नंबर 1, 28वीं तरमीम आ रही है या नहीं आ रही, अगर आ रही है तो उसमें क्या क्या शामिल है। इस हवाले से सिलसिला कब से शुरू हुआ और अब प्रेजेंटली क्या इसके ऊपर स्टेटस है, एक तो ये बात करना चाहती हूँ। और दूसरा वो जो अनमोल उर्फ पिंकी जो आजकल बहुत छाई हुई है हर जगह पे और मुल्जिमा है, और बिल्कुल कोई शक नहीं कि उस जैसे शख्सियात ने, उस जैसे लोगों ने हमारे मुल्क और कौम के मुस्तकबिल से, हमारे बच्चों से उन्होंने खिलवाड़ किया है इस तरह का रैकेट चला के और सिंडिकेट चला के। उसके बारे में भी कुछ बातें करना चाहती हूँ क्योंकि वो आई थिंक कोई पब्लिक सिंपैथी लेने के लिए कुछ स्टेटमेंट्स उसने दी हैं, उनका भी थोड़ा पोस्टमार्टम होना जरूरी है कि उसमें उन बातों में कितनी सदाकत है। पहले 28वीं तरमीम पे, 28वीं तरमीम के हवाले से जो डिस्कशन है वो अभी तक कहाँ पहुंची है। मैं एक बात करना चाहती हूँ कि ये जो थॉट है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में काफी पहले से एग्जिस्ट करती है कि जो ये 18वीं तरमीम है और जो सूबों को इख्तियारात मुंतकिल करने वाली बात है, उससे वफाक में काफी हद तक पैसों की कमी हो जाती है, फंड्स की कमी हो जाती है। मैं पुरानी बात करती हूँ कि जब 2013 ऑनवर्ड्स जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, मैंने उनके साथ कई बैन अल-अक़वामी दौरों पे रिपोर्टिंग की है और मैं उस वक्त सरकारी टीवी के साथ मुंसलिक थी और मेनी अ टाइम्स आई यूज्ड टू बी द ओनली जर्नलिस्ट विद हिम ऑन बोर्ड, जो कि उनके पास उनके कुछ फॉरेन टूर्स पे और कुछ लोकल टूर्स पे उनके साथ रिपोर्टिंग के लिए जाते थे। नवाज शरीफ साहब के जबान से मैंने खुद उस जमाने में ये वाली बात सुनी है। उस टाइम की आप समझें ये सोच है, आज से तकरीबन 10 साल पुरानी, 10 साल से भी जायद की बात है। ये इतनी पुरानी एक सोच है जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के क्वार्टर्स में और खुद नवाज शरीफ साहब के लेवल तक एग्जिस्ट करती है कि ये जो 18वीं तरमीम है और जो सूबों तक जो इख्तियारात मुंतकिल करने का मामला है, हम सूबों को कई सारे डिवॉल्व सब्जेक्ट्स की मद में उनके फंड्स तो हम उनको दे देते हैं और वो चले जाते हैं, लेकिन उसके बाद वफाक के पास कुछ नहीं बचता। उसके बाद जो बिल्कुल महदूद वसाइल, माली वसाइल वफाक के पास बचते हैं, उसी से वफाकी हुकूमत को अपने डिफेंस बजट्स भी निकालना होते हैं, डेट सर्विसिंग भी करनी होती है, जो कर्जे लिए होते हैं, जो मेच्योर हो रहे होते हैं, वो वापस करने होते हैं तमाम लेंडिंग एजेंसीज को। तो मतलब उनके लेवल तक ये वाली थॉट रिफ्लेक्ट करती थी मुस्लिम लीग नून में, वो उस वक्त सिटिंग प्राइम मिनिस्टर थे, कि ये जो चीजें हैं इसकी वजह से हमें वफाकी लेवल पर माली वसाइल में कमी दरपेश हो रही है और मुसलसल तौर पर हमें इसमें एक मुश्किल है वो आ रही है कि हमें बार बार एक खसारे का बजट बनाना पड़ता है और वो जो खसारे का बजट है फिर हमने उसको अलग अलग सोर्सेज से उसको फाइनेंस करना होता है, उस खसारे को। ये एक्चुअली दरअसल पिविटल बात है जो कि इतने पुराने टाइम से, मतलब आई एम श्योर हो सकता है इससे भी पहले से एग्जिस्ट करती हो मुस्लिम लीग नून के हवाले से या उनके क्वार्टर्स में, उनके जमात में, लेकिन जहां तक मुझे पता है मैं एटलीस्ट वो आपको बता सकती हूँ बड़े एक जिम्मेदारी के साथ कि ये एक पुरानी सोच है जो कि मुस्लिम लीग नून में एग्जिस्ट करती है। और इसमें एमक्यूएम का भी आपको पता है कि एमक्यूएम का ये तो एक पुरानी बात हो गई, लेकिन अभी प्रेजेंट डे जो ये पूरा सिलसिला शुरू हुआ है इसकी शुरुआत आपको पता है 27वीं तरमीम में भी हुई थी। 27वीं तरमीम में भी कुछ ऐसी शिकें डाली गई थी जिसपे बिलावल साहब ने बाकायदा ट्वीट करके कहा था कि ये शिकें उसमें मौजूद हैं और हमें इस पे एतराज है। फिर 27वीं तरमीम आने से बिल्कुल चंद घंटों पहले, बिल्कुल एक रोज पहले बिलावल साहब ने, आपको याद होगा, एक तकरीर की और उन्होंने कहा कि ये हमारी रेड लाइन है, ये हर सूरत हम इन शिकों के ऊपर किसी सूरत नहीं मानेंगे और इनको निकाला जाए। उसके बाद क्या हुआ, पुराना किस्सा बता रही हूँ, मतलब आज से कुछ माह पुराना, वो तमाम जो शिकें थी जिन पे पीपल्स पार्टी को एतराज था कि ये चीजें डिवॉल्व हो जाएंगी और ये चीजें जो है वापस वफाक के पास आ जाएंगी, उनके ऊपर पीपल्स पार्टी को एतराज था, उनको वापस ले लिया गया। पीपल्स पार्टी जो है वो कामयाब हो गई, 27वीं तरमीम से उन तमाम चीजों को आउट कर दिया गया। फिर अब थोड़ा और मजीद आगे बढ़ते हैं, गवर्नर सिंध की तब्दीली हुई, कामरान टिसोरी साहब को तब्दील किया गया और उसके बाद एमक्यूएम भी, जाहिर है वो लोग भी नाराज हो गए। आपको पता है नाराजगी इस हद तक बढ़ी कि फारूक सत्तार और खालिद मकबूल सिद्दीकी के लेवल पर ये बात की गई और मेरे प्रोग्राम में भी कहा गया, हर जगह मुतअद्दिद जगहों पे ये बयान दिए गए कि हम सोच रहे हैं कि हम हुकूमत से अलहदा हो जाएं, हम अपनी राहें जुदा कर लें। फिर जाहिर है एक जो नाराज एमक्यूएम थी
ان کو منانے کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا، ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے، وفاقی حکومت نے بھی مذاکرات کیے۔ ہمارے جو ذرائع ہیں، ہمیں جو بڑے انفارم سورسز ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس حد تک ایم کیو ایم سے اتفاق رائے اس وقت ہوا، آج سے چند ماہ پہلے، جب کامران ٹیسوری صاحب تبدیل ہوئے گورنر سندھ۔ اس وقت یہ بات ایک ایم کیو ایم سے اگری کی گئی کہ جی آنے والے دنوں میں جو ترامیم کی جائیں گی، ایک 140A کا اس میں ذکر ہوگا کہ 140A کو ہم شامل کریں گے، نئے صوبوں کا قیام جو کہ نئے گورننگ صوبے ہیں یا نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہیں، یہ جو قیام ہے یہ بھی ہم لوگ اس کی طرف بھی جایا جائے گا، اور 18ویں ترمیم میں بھی جو پرابلمز ہیں جس کی وجہ سے صوبوں تک مالی وسائل تو جا رہے ہیں لیکن گورننس بہتر نہیں ہو رہی، پھر یہ ساری چیزوں کو بھی ایڈریس کیا جائے گا۔ اب جو ایم کیو ایم کے بڑے جو انفارم ذرائع ہیں وہ آن ریکارڈ اور آف ریکارڈ دونوں ہمیں یہ بتا چکے ہیں، مجھ تک یہ اطلاع پہنچی ہے، میرے پروگرام میں بھی ہوئی ہے اور آف ریکارڈ بھی مجھ تک پہنچی ہے، کہ دے سجیسٹ کہ ایکچولی یہ ہمیں اشورنسز دی گئی تھی جب کامران ٹیسوری صاحب تبدیل ہو گئے تھے کہ ان ڈیز ٹو کم جو آپ کے مطالبات ہیں وہ مانے جائیں گے۔ اچھا، اب ہمیں اس کی عکاسی کافی حد تک یہ جو 28ویں ترمیم کی بازگشت ہے اس میں نظر آ رہی ہے۔ بلاول صاحب بھی مجھے ویزیبلی جو ہے ایک غم و غصے میں نظر آ رہے ہیں، جو شازیہ مری صاحبہ کے ساتھ انہوں نے ان کو سنب کیا ایک پبلک ایونٹ پہ، وہ بھی مجھے اس چیز کی عکاسی لگی کہ شاید بلاول صاحب اس سوال کا جواب نہیں دینا چاہ رہے تھے، لیکن جب شازیہ مری نے کھل کے کہہ دیا کہ وہ جی کھیل داس کوہستانی نے یہ والی بات کی تھی کہ بی آئی ایس پی کو پرابلم کیا تھی، وہ یہ کہہ رہے تھے کھیل داس کوہستانی یہ والی بات میرے پاس بھی کر کے گئے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بی آئی ایس پی جو ہے اس کا جو مالی خرچ ہے یا جو اس کے اخراجات ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے، وہ صوبوں کو اٹھانے چاہیے۔ وفاق کے پاس تو آلریڈی پیسے کم ہیں، تو وفاق کے پاس تو آلریڈی وسائل نہیں ہے، تو اس لیے صوبوں کو چاہیے کہ وہ بھی بی آئی ایس پی کو بھی وہ لے لیں اور اپنے پاس جو پیسے آ رہے ہیں ان میں سے وہ بی آئی ایس پی کے لیے روم بنائیں یا ان کے لیے جگہ نکالیں۔ یہ والی بات ہوئی۔ پھر ظاہر آئی تھنک بلاول صاحب، مجھے جو سمجھ آئی ہے، میری انٹرپریٹیشن یہ ہے، وہ اس کا جواب نہیں دینا چاہ رہے تھے، لیکن شازیہ مری صاحبہ کے انہوں نے جو اس میں اپنی انپٹ دی ہے، انٹرجیکٹ کیا، اس کی وجہ سے ان کو وہ تھوڑا سا ایک وہ ہو گئے کہ مطلب ہی واز کائنڈ آف فورسڈ ٹو ریپلائی ٹو دیٹ آنسر، ٹو دیٹ کویسچن اور ٹو دیٹ کوئری۔ یہ ایک بڑا ویزبلی جو ہے بلاول صاحب مجھے لگا کہ وہ اس پہ ناراض ہوئے، جس کے اوپر انہوں نے فوری طور پر شازیہ صاحبہ کو سنب کیا۔ ظاہر ہے وہ ایک بڑا ایک انپلیزنٹ سا ایک مومنٹ تھا، بٹ نن دا لیس جو ایک جیسے کہتے ہیں نا ٹینشنز ہیں، وہ پیپلز پارٹی کے رینکس میں بڑا ویزیبل طور پر نظر آ رہی ہیں۔ آن ایئر تو پیپلز پارٹی کے جو جتنے ہمارے پاس لوگ آ رہے ہیں وہ اس بات کا نہیں اعتراف کر رہے کہ 28ویں ترمیم کے حوالے سے ان سے کوئی بھی بات چیت چل رہی ہے، لیکن انٹرسٹنگ بات کیا ہے؟ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ آف دا ریکارڈ پیپلز پارٹی کے تمام لوگ ہمیں یہ بتا کر جا رہے ہیں کہ ہاں 28ویں ترمیم کی بازگشت ہو رہی ہے، اور یہ ابھی سے نہیں، یہ کافی پہلے سے یہ چیز چل رہی ہے۔ ہم نے اس کو ٹالنے کی بھرپور طور پر کوشش کی اور 27ویں ترمیم سے ہم نے اس کو مطلب کامیابی سے اس کو ٹال بھی دیا، اس کو نکلوا بھی دیا ان شکوں کو، لیکن اب دوبارہ 28ویں ترمیم کی صورت میں یہ جو ایک پریشر ہے یہ ہمارے اوپر ایگزسٹ کر رہا ہے، اور پیپلز پارٹی کے لوگ اس کا آف دا ریکارڈ بہت کھل کے اظہار بھی کر رہے ہیں اور ایک جو ہے وہ ناراضگی کا بھی اظہار کر رہے ہیں۔ بلکہ مجھے پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں نے یہ تک بات بولی ہے کہ جو آپ کو یاد ہوگا جب اسلام آباد امن مذاکرات ہو رہے تھے، ان دوران ایک میٹنگ کچھ ہوئی تھی پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ، جس میں صدر زرداری صاحب بھی تھے اور بلاول بھٹو صاحب بھی تھے۔ مجھے پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں، کیونکہ ہم تمام کا یہ امپریشن تھا کہ وہ شاید جو میٹنگز ہو رہی ہیں وہ خارجی امور کے اوپر ہو رہی ہیں، یا یہ جو جنگ ہے ایران امریکہ جنگ ان پہ ہو رہی ہے، بٹ نو، پیپلز پارٹی کے چند لوگوں نے مجھے یہ تک بتایا ہے کہ وہ بھی جو میٹنگز ہوئی تھیں وہ کچھ انہی مالی معاملات کے اوپر اور یہ جو سارے وسائل کی منتقلی ہے ان معاملات کے اوپر ایکچولی وہ میٹنگ ہوئی تھی۔ تو پیپلز پارٹی کو بار بار پی ایم ایل این آمادہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور ان کو بار بار کنونس کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن فی الحال جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی از فار فرام بینگ کنونسڈ۔ پیپلز پارٹی کا ابھی تک جو ہمارے پاس موقف آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ اس کے اوپر ہمیں شدید تحفظات ہیں، اور ہم ہرگز اس کے اوپر نہیں مانیں گے، کیونکہ یہ بہت بڑا کمپرومائز ہوگا، اور جو صوبوں کی خود مختاری ہے وہ بھی جو ہے وہ اس سے متاثر ہو جائے گی، داؤ پہ لگ جائے گی۔ اس حد تک جو ہے وہ موقف ہے، ایک جیسے کہتے ہیں ایکسٹریم لیول کا موقف ہے اس معاملے پہ پیپلز پارٹی کا۔ ان ڈیز ٹو کم کیا وفاقی حکومت یعنی کہ بالخصوص پی ایم ایل این کامیاب ہو جاتی ہے پیپلز پارٹی کو راضی کرنے میں، یہ یقیناً وقت بتائے گا، لیکن فی الحال جو سٹیٹس ہے وہ اس معاملے پہ یہ ہے۔ اور جو پنکی انمول اور پنکی کے بارے میں جو بات ہے، میں اتنا صرف اس میں ضرور اضافہ کرنا ضروری سمجھتی ہوں کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ پی ٹی آئی اور ان کے پی ٹی آئی کے سپورٹرز کی ہمدردیاں وہ جو خاتون ہے وہ بٹورنے کی کوشش کر رہی ہے، اس طرح کے بیانات دے کے کہ شاید وہ اس کو لگ رہا ہے کہ میں پاپولر ہو جاؤں گی اور پی ٹی آئی کے جو ان کا جو سپورٹ ہے، سپورٹ بیس ہے یا سوشل میڈیا ہے، وہ میرے ساتھ آ کر میرے حق میں آواز بلند کرنے لگ جائے گا۔ مجھے یہ اس طرح کی ایک اٹیمپٹ لگ رہی ہے۔
کیونکہ آئی ڈونٹ تھنک کہ شی کین بی ٹرسٹڈ ود دس، کہ اگر وہ خاتون کی کہتی ہیں کہ مجھے کہا جا رہا ہے، مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ میں بنی گالا کا نام لوں اور وہاں پر کچھ شخصیات کا نام لوں، وہ یہ کہنا چاہ رہی ہیں ان کے اوپر یہ دباؤ ہے کہ وہ عمران خان کا نام لیں کہ جی میرا ان کے ساتھ بھی کوئی تعلق تھا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ صرف ان کے لیے ان کی طرف سے ایک ایسی ٹیکٹک ہے کہ جس کی وجہ سے وہ ہمدردیاں سوشل میڈیا کے پی ٹی آئی کی بٹورنے کی کوشش کر رہی ہیں. ورنہ آف کورس مطلب somebody who is under accusation for such a damning charge، جن کے اوپر یہ نارکوٹکس وغیرہ کا معاملہ چل رہا ہے اور اتنا شدید معاملہ چل رہا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ ان خاتون کی کوئی بھی بات جو ہے وہ قابل بھروسہ یا قابل اعتماد ہو سکتی ہے.